اس سے بڑی کام میں جناب محترم سپیکر کو کیا دوں کہ انہوں نے شدت سے گرما کی اذیت کے لمحات کو اپنی خوبصورت گفتگو سے ہمارے لیے سہل کر دیا. اور اس کے بعد میں جناب صدیق صاحب کو تالیاں ہم بجا چکے ہیں. میں سبھی نے کل سے اس بات کی مبارکباد دے رہا ہوں کہ میری زندگی کا اپنا مقصد یہ رہا کہ میں اپنے احباب میں اعلیٰ ترین تعلیمی شعور پیدا کر سکوں. اگر سے میں بہت سارے فیس میں خود کم رہا مگر میری آرزو یہ رہی کہ میں اپنے دوستوں کو اعلیٰ ترین تعلیم یافتہ دے دوں اور ان کو تعلیم و تربیت کے مراحل سے گزرتے ہوئے کسی قسم کی دشواری تربیت کے مراحل سے گزرتے ہوئے کسی قسم کی دشواری اور کمی اور کمپائن شعور میں کمی نہ احساس ہو. خاتم حضرات میرے بڑے باکسر دوست ہیں علی ملک صاحب, ان کو اور بڑے مشہور صحابی ہیں تو وہ ہمیشہ ان سے ایک بات کا دیا کرتے ہیں. وہ ہمیشہ مجھے کہتے ہیں کہ مفتی صاحب آپ دین میں اتنے رجحانیت پسند ہیں, آپ اتنی خوشخبری نہ رکھتے ہیں کیا آیت کو آیت بتا رہی ہے ایک آیت کا
کہ آپ شاید کوئی تصدیق کر سکتا ہے بالکل نہیں کر سکتا اس لیے کہ ایک اشیاء کا حال ایک ذات اشیاء کی فکرت کو تخلیق کرے اور ایک اس فکرت سے تعلق کرے لاکھ نسل نے ایک دفعہ کہا تھا کہ اس سے پیچھے کیوں کیوں بدل گیا؟ آج بازار آج بازار کا
करता कि आया नहीं था और उन्होंने अपनी सिपाहियां उसी खुदा के और उसके रसूल के तकल्लुफ के लिए इसको बताया कि सब को ज्यादा मजबूत लोग Thank you.
उसका अंदाज नबूवत का है, उसका कलाम नबूवत का है, उसका उसके जो जलूस है वो नबी वजह से है, मगर वो जिंदगी का अल्लाह ताला की वजह से उसकी वजह पर उठाते हैं कि उससे जो देवियों का देवताओं का एक जंगल बचा हुआ है, उसके लिए कितनी फेमस इतने Oh.
सही मतदा बिना सिंह बना दो और खेचा पानी करके आयात को चढ़ा दिया
مسئلے کو جب تک نہیں ہوتا ایک ساری تحقیق اور تجسس ابھی باہر Stop.